KP में सेनेट की 11 सीटों पर इलेक्शन, हुकूमत और अपोजिशन का सीटों की तकसीम का फार्मूला कामयाब हो गया। हुकूमत के 6, अपोजिशन के 5 सेनेटर्स मुंतखब। साल जनरल सीटों पर मुराद सईद, फैसल जावेद, मिर्जा अफरीदी, नूरुल हक कादरी कामयाब करार पाए, जबकि पीपल्स पार्टी के तलहा महमूद, नून लीग के नियाज अहमद, JUI के अताउल हक दरवेश मुंतखब हो गए। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली जरगा हॉल में सेनेट इलेक्शन का इनेकाद 11:15 बजे शुरू होने वाली पोलिंग 5:15 तक जारी रही। हुकूमत और अपोजिशन के तयशुदा फार्मूले के तहत हुकूमत 6 और अपोजिशन के 5 उम्मीदवार कामयाब हो गए। इलेक्शन कमीशन ने कामयाब होने वाले सेनेटर्स का एलामिया भी जारी कर दिया। सेनेट की 7 जनरल नशिस्तों पर आज़ाद उम्मीदवार मुराद सईद ने 26 वोट हासिल किए, फैसल जावेद 22, नूरुल हक कादरी और मिर्जा अफरीदी ने 21 वोट हासिल किए। मुस्लिम लीग नून के टिकट से सेनेट के उम्मीदवार नियाज अहमद को 18, पीपल्स पार्टी के तलहा महमूद ने 17 वोट हासिल किए। 2 खवातीन की नशिस्तों में PPP की रुबीना खालिद और आज़ाद उम्मीदवार रुबीना नाज ने कामयाबी हासिल की। टेक्नोक्रेट की सीट पर आज़ाद उम्मीदवार आजम स्वाति ने 79 और JUI के उम्मीदवार दिलावर खान ने 54 वोट हासिल किए। मेरी सोच हुई थी एक आइडिया फ्लोट करके कि यहाँ आप अददी नंबर में ज़्यादा एक गवर्नमेंट को मैंने तजवीज़ दी कि आप 6 सीटें ले ले और अपोजिशन को 5 दे दे। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें आज हम कामयाब हुए, तो मैं पूरे असम्बली मेंबरान को मुबारकबाद देता हूँ। अपोजिशन लीडर समेत हुकूमती अराकीन ने सेनेट इलेक्शन को खुशाइंद करार देते हुए इसे जमहूरियत की जीत करार दे दिया। पंजाब से सेनेट की सीट पर नून लीग के उम्मीदवार हाफिज अब्दुल करीम ने मैदान मार लिया। हुकूमत और अपोजिशन अरकान असम्बली ने अपनी अपनी क़यादत की हिदायत पर भरपूर अमल किया। नौमुंतखब सेनेटर का कहना है कि ऐवान बाला में मुल्क और कौम के लिए भरपूर आवाज़ बुलंद करूंगा। रिपोर्ट देखिए। प्रोफेसर साजिद मीर के इंतकाल के बायस पंजाब से सेनेट की खाली नशिस्त पर होने वाले इंतखाबात का मार्का नून लीग के उम्मीदवार हाफिज अब्दुल करीम ने जीत लिया। हाफिज अब्दुल करीम ने 243 वोट और अपोजिशन के अब्दुल सत्तार ने 99 वोट हासिल किए। नौमुंतखब सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम ने नून लीग की क़यादत और इत्तेहादी जमातों के मेंबरान का शुक्रिया अदा किया। इस अज़म का इजहार किया कि वो ऐवान बाला में मुल्क की बेहतरी और अवामी मफाद में भरपूर आवाज़ उठाएंगे। इंशाअल्लाह मिलकर पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की तामीर के लिए काम करेंगे और इंशाअल्लाह ऐवान बाला में इंशाअल्लाह हम पहुंचकर अल्लाह के फजलो करम से पाकिस्तान के हक में, पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में अपनी आवाज़ उठाएंगे। नून लीग के चीफ व्हिप राना मोहम्मद अरशद ने कहा, हुकूमती इत्तेहादी जमातों के अरकान आपस में मुत्तहिद रहे और अपनी क़यादत की हिदायत पर भरपूर अमल किया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी पंजाब असम्बली पहुंची और वोट डाला। रिटर्निंग अफसर शरीफुल्लाह ने हाफिज अब्दुल करीम की जीत का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हुक्मरान इत्तेहाद को ऐवान बाला में भी 2/3 अक्सरियत हासिल हो गई। हुक्मरान इत्तेहाद में पीपल्स पार्टी के 26 सेनेटर्स, नून लीग के 5, 20 आज़ाद और बलोचिस्तान अवामी पार्टी के 4 सेनेटर्स शामिल हैं, जबकि MQM और ANP 3-3 और नेशनल पार्टी काफ लीग के 1-1 सेनेटर शामिल है। हुक्मरान इत्तेहाद को कौमी असम्बली के बाद सेनेट में भी 2/3 अक्सरियत हासिल। ऐवान ज़ेरी में हुक्मरान इत्तेहाद के अरकान की तादाद 234, ऐवान बाला में 64 हो गई। बिलाखिर 1.25 साल बाद खैबर पख्तूनख्वा की 11 सेनेट नशिस्तों पर इंतखाबात का इनेकाद हो गया, जिसमें PTI को 6 जबकि अपोजिशन इत्तेहाद को 5 नशिस्तें मिली। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इंतखाबात के बाद हुक्मरान इत्तेहाद को JUI फे की हिमायत के बगैर 2/3 अक्सरियत हासिल हो गई है। 95 के ऐवान में पीपल्स पार्टी 26 नशिस्तों के साथ सबसे बड़ी जमात बन गई है। PTI 22 सेनेटर्स के साथ दूसरे नंबर पर, नून लीग 20 सेनेटर्स के साथ तीसरी बड़ी जमात बन गई। बाला में PTI को MWM और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हामिद खान एडवोकेट की हिमायत भी हासिल है। इस तरह अपोजिशन अरकान की कुल तादाद 24 हो गई है, जबकि सानिया निश्तर की खाली नशिस्त पर इंतखाब होना ताहाल बाकी है, जिसमें PTI उम्मीदवार की कामयाबी के वाज़े इम्कानात हैं। सेनेट में आज़ाद बेंचेस पर बराजमान JUI फे के सेनेटर्स की तादाद 7 हो गई है। सेनेट में नंबर्स गेम के हवाले से पीपल्स पार्टी की अहमियत भी बढ़ गई है और अब नून लीग हुकूमत को PP की हिमायत के बगैर फैसलों में दुश्वारी का सामना होगा। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर इलेक्शन कमीशन की जानिब से PTI मेंबरान असम्बली को आज़ाद करार देने के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समाअत के दौरान अदालत की जानिब वफाकी हुकूमत, अटॉर्नी जनरल, इलेक्शन कमीशन और दीगर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए गए। अदालत ने समाअत 5 अगस्त तक मुलतवी कर दी। रिपोर्ट देखिए।
پشاور ہائی کورٹ میں وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا الیکشن کمیشن کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف ممبران اسمبلی کو آزاد قرار دینے کے خلاف دائر درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس اعجاز انور اور جسٹس فہیم ولی پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ ایڈوکیٹ جنرل شاہ فیصل عثمان خیل، ایڈیشنل اٹارنی جنرل ثناء اللہ اور الیکشن کمیشن کے وکیل عدالت میں پیش ہوئے۔ سماعت کے دوران ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت کو بتایا کہ وقفے کے دوران میں اسمبلی گیا، اس وقت تک 5 ممبران نے ووٹ کاسٹ کیا تھا، جس پر جسٹس اعجاز انور نے کہا ہم نے سنا کہ سینٹ سیٹوں پر وزیراعلیٰ علی امین گنڈاپور اپوزیشن کے ساتھ متفق ہو گئے ہیں۔ وزیراعلیٰ کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ہم نے گورنر ہاؤس میں حلف برداری کو بھی چیلنج کیا ہے۔ وزیراعلیٰ کے وکیل نے کہا کہ الیکشن کمیشن کی ہدایات پر چیف جسٹس نے گورنر کو نامزد کیا کہ ممبران سے حلف لے لیں۔ آرٹیکل 255(2) کو میں پڑھ لیتا ہوں۔ اس میں ایسے صورتحال میں چیف جسٹس کسی کو نامزد کر سکتا ہے۔ جسٹس اعجاز انور نے کہا کہ آپ نے اسمبلی اجلاس بلایا اور ممبران سے حلف نہیں لیا، اس سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ ناممکن تھا۔ اسمبلی اجلاس 24 جولائی تک ملتوی کیا۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا ہے، اس کے بعد کیا رہتا ہے؟ ہو سکتا ہے اس فیصلے سے کسی کو اختلاف ہوں، لیکن فیصلہ تو آ گیا ہے۔ عدالت نے وفاقی حکومت، اٹارنی جنرل، الیکشن کمیشن اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے سماعت 5 اگست تک ملتوی کر دی۔ گلگت بلتستان میں کلاؤڈ برسٹ نے تباہی مچا دی۔ بابو سر ٹاپ کے قریب شدید لینڈ سلائڈنگ اور فلیش فلڈنگ۔ چلاس میں مسافروں اور سیاحوں کی متعدد گاڑیاں زخمی آ گئیں۔ سیلابی ریلے میں بہہ کر 3 افراد دم توڑ گئے، لاشیں نکال لی گئیں۔ پھنسی گاڑیوں کو ملبے سے نکالنے کا کام جاری۔ مختلف مقامات پر محصور، سیاح محفوظ مقامات پر منتقل۔ شاہراہ قراقرم، لال پہاڑی، تتابانی کے مقامات بھی بند۔ تھک نالہ میں 4 افراد بہہ گئے، 2 کی لاشیں اور 2 کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ وادی نیلم میں کلاؤڈ برسٹ، نالہ جانوئی میں طغیانی، متعدد گھر اور دکانیں تباہ۔ مدین میں مکان لینڈ سلائڈنگ کی زد میں آ گیا، ملبے تلے دب کر 3 بچے چل بسے، ماں زخمی۔ سوات میں 2 بچے برساتی نالے میں بہہ کر لقمہ یاجل بن گئے۔ غزر کے علاقے پونیال اور یاسین میں تیز بارش کے بعد سیلابی صورتحال، سڑکوں، گھروں اور فصلوں کو نقصان پہنچا۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں ایک بار پھر تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارش۔ تلہار گاؤں میں طوفانی بارش سے تباہی آ گئی، ایک مکان منہدم ہو گیا، کئی مویشی سیلابی ریلے میں بہہ گئے، جبکہ سید پور گاؤں میں نالہ بپھر گیا، ریلا کئی گاڑیوں کو بھی بہا لے گیا۔ راولپنڈی اسلام آباد میں ایک اور طوفانی بارش، موسلا دھار بارش سے تلہاڑ گاؤں میں تباہی، پانی گھروں میں داخل، متعدد مویشی بہہ گئے۔ سیلابی ریلے سے سید پور نالے کی دیوار اور پل ٹوٹ گیا، گاڑیاں پانی میں تیرتی رہیں۔ مینیجنگ ڈائریکٹر واسا کے مطابق راولپنڈی میں نالہ لئی کے کیچمنٹ ایریا سید پور میں موسلا دھار بارش سے نالہ لئی میں کٹاریاں کے مقام پر پانی کی سطح 14 فٹ تک بلند ہو گئی، جس کے بعد ہائی الرٹ جاری کر دیا گیا۔ اسلام آباد میں سید پور کے مقام پر 147 ملی میٹر، گولڑا کے مقام پر 46 ملی میٹر اور پی ایم ڈی کے مقام پر 16 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ این ڈی ایم اے نے جڑواں شہروں میں موسلا دھار بارشوں کے پیش نظر الرٹ جاری کر دیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد، راولپنڈی اور پوٹوہار ریجن میں مزید شدید بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں، وزیر اعظم کی بلوچستان میں خاتون اور مرد کے قتل کی مذمت۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا، واقعے کی جلد تحقیقات کی ہدایات۔ واقعے میں ملوث افراد کو قانون کے مطابق سزا دی جائے، کوئی بھی شخص قانون سے بالا تر نہیں، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ملزمان کو قانون کے کٹہرے میں لانے کے لیے تمام تر قانونی اقدامات کیے جائیں، وزیر اعظم کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کا پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ غیرت کے نام پر قتل ظلم ہے، میں مظلوم لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوں، جن لوگوں نے بربریت کی ہے انہیں سزا دلوائیں گے، اچھی پروسیکیوشن کریں گے، دباؤ میں نہیں آئیں گے، کیس میں آئین اور قانون کے مطابق چلیں گے۔ یہ ظلم کسی صورت قبول نہیں ہے، واٹ ایور دا ریلیشن شپ واز۔ اس کو زیادہ ڈیٹیلز میں جائیں گے تو پھر پردہ کیا ہوا تھا، پھر اس کے بعد کیا ہوا تھا، 6 مہینے پہلے کیا ہوا تھا وہ، اور میں نے پھر اپنی پریس کانفرنس میں بھی کہا کہ آئی ایم ناٹ بلیمنگ دا وکٹم بیکاز آئی ایم اسٹینڈنگ ود دا وکٹم، میں تو مظلوم کے ساتھ ہوں۔ میری پریس کانفرنس کے اگر 10 منٹ کی تھی تو شاید 1 سیکنڈ یہ والی لائن تھی، باقی تو سب اس پر تھی کہ جب ہمارے نوٹس میں آیا وی ہیو اریسٹڈ سو مینی پیپل، ہم نے اس کو بربریت قرار دیا۔ معاشرہ اس حد تک پستی کا شکار ہو گیا ہے کہ آج جو ان کے مرد بھاگ گئے ہیں، جو پولیس ان کے گھروں پہ چھاپے مارنی جاتی ہے، خواتین مل کے پولیس پہ پتھراؤ کر رہے ہیں، یہ اب اپنی سوسائٹی کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں۔ تو آئیے اس پر ڈبیٹ کر لیتے ہیں کہ جہاں حکومت کی ذمہ داری ہے وہاں
सिविल सोसाइटी, वहाँ पर मीडिया जो उनका रोल है, आइए माशरे से इस बीमारी को, ये जो कबायलियत के नाम पर जहालियत है, बिटवीन देम इज़ अ वेरी बारीक लाइन, उस लाइन को जो है आइए उसको एड्रेस करते हैं कि हम इस जिरगा सिस्टम को ख़त्म करें।